وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت بنیادی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا، جس میں غذائی اجناس کی قیمتوں کا جائزہ لیا گیا، جبکہ گندم، چینی اور دالوں سمیت بنیادی اشیاء ضروریہ پر عائد ٹیکس میں کمی لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ صوبہ پنجاب اور خیبر پختونخوا فوری طور پر گندم کی قیمتوں میں کمی لانے کی تجاویز کا جائزہ لیں۔ گندم کی طلب اور رسد کو پورا کرنے کے لیے گندم کی خرید کے اہداف کو دگنا کیا جائے گا۔ شوگر ایڈوائزری بورڈ تھرڈ پارٹی ایویلویشن کے ذریعے چینی کی قیمت کا تعین کرے گا۔ گندم، پیاز اور دیگر اشیاء کی اسمگلنگ کی روک تھام کو یقینی بنایا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ عوام کو بنیادی اشیاء ضروریہ میں ریلیف دینا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ گندم، چینی اور دیگر اشیاء ضروریہ کے سٹاک کا حقیقی ڈیٹا اور طلب اور رسد کے حوالے سے درست تخمینوں پر خصوصی توجہ دی جائے، تاکہ بنیادی اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے پیشگی انتظامات کیے جا سکیں۔